بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تہجد کی نماز کے متعلق ایک مسئلہ جو بار بار پیش آ رہا ہے، لوگوں سے لوگ دریافت کر رہے ہیں، پوچھ رہے ہیں، وہ یہ ہے کہ کیا تہجد کی نماز پڑھنے کے لیے، تہجد کی نماز کے لیے سو کر اٹھنا ضروری ہے؟ یعنی آدمی سوئے گا پھر اٹھے گا تب جا کر تہجد پڑھے گا۔ اگر وہ رات بھر سوتا نہیں ہے اور رات کے 2 بجے 3 بجے تہجد پڑھتا ہے، سویا نہیں ہے، رات بھر جاگا ہوا ہے، کیا اس کے لیے تہجد نہیں ہے؟ یعنی کچھ حضرات یہ کہتے ہیں تہجد کی نماز کے لیے سو کر اٹھنا ضروری ہے، اگر سویا نہیں ہے، جاگتا رہا ہے رات بھر، تو پھر وہ تہجد نہیں پڑھ سکتا، اس کے لیے تہجد کی نماز نہیں ہے۔ کیا یہ بات صحیح ہے؟ شریعت کا کیا حکم ہے؟ کیا ان لوگوں کی باتیں صحیح ہے؟ ایک حدیث جو حضرت ایاس بن معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، جو المعظم الکبیر میں جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 271 پہ، اور یہ جو مسئلہ ابھی بتاؤں گا آپ کو فتاوی شامی میں لکھا ہے، جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 24 پر، جس کا خلاصہ یہ ہے کہ بالکل صریح اور صاف حدیث بھی موجود ہے اور فتاوی شامی میں بالکل صاف صاف لکھا ہے کہ تہجد کی نماز کے لیے سو کر اٹھنا ضروری نہیں ہے، اگر کوئی سویا نہیں ہے، جاگتا ہے اور آدھی رات کے بعد بھی تہجد پڑھتا ہے، تو تہجد کا مکمل ثواب اسے بھی ملے گا۔ جو حضرات یہ سمجھ رہے ہیں تہجد کے لیے سو کر اٹھنا ضروری ہے، وہ غلط سوچ رہے ہیں، وہ حضرات اپنی اصلاح کر لیں۔ اللہ تعالی ہم تمام کو صحیح بات کہنے اور سننے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اصلاح امت کے لیے یوٹیوب پر چلایا جانے والا انوکھا اور لاجواب چینل جس کا نام دینی معلومات ہے، آپ اس دینی معلومات چینل کو سبسکرائب کریں، گھنٹی والے نشان کو ضرور دبائیں، سے فائدہ یہ ہوگا کہ ہم جب بھی نئی ویڈیو ڈالیں گے وہ آپ تک پہنچ جائے گی۔ چینل کی ہر ویڈیو آپ اپنے چینل پہ ڈال سکتے ہیں، یعنی کاپی رائٹ نہیں آئے گی۔ اور اگر واٹس ایپ گروپ میں شامل ہونا چاہیں تو ایڈ لکھ کر آپ اپنے واٹس ایپ نمبر سے دیے گئے نمبر پہ میسج کریں۔ نیز اس دینی معلومات چینل میں آپ کو اسلام سے متعلق ہر طرح کی ویڈیوز ملیں گی۔